اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ شروعات کرتے ہیں۔ ذخیرہ اندوزی، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 40 دن تک غلہ روک کر رکھتا ہے، یعنی اپنا مال یا اپنا اناج روک کر رکھتا ہے اور اس کے مہنگے ہونے کا انتظار کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ذمے سے بری ہے، یعنی اللہ پاک اس چیز کو برا سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس سے بری ہے، یعنی اللہ پاک جو سزا پھر منتخب کریں گے اس سے وہ کبھی بچ نہیں پائے گا۔ اسی لیے کہ کوشش کریں کہ جتنا بھی آپ کا غلہ ہے، یعنی آپ اس کو بیچیں اور اللہ کا شکر ادا کریں، بلکہ یہ انتظار کرتے رہیں کہ کب مہنگا ہوگا اور کب ہم بیچیں گے۔ آ جائیں وظیفے کی طرف۔ حدیث مبارکہ آپ کو اس لیے سنائی جا رہی ہیں تاکہ آپ سے کہیں پر بھی کوئی غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو میری پوری کوشش ہے کہ آپ کو ایسے نایاب وظیفے اور چھوٹے چھوٹے وظیفے بتاؤں جس سے آپ کر کر الحمدللہ اس پریشانی سے آپ کو مطلب کہ خلاصی مل جائے اور اللہ پاک بھی آپ کی مدد کرے۔ یاد رکھیے گا، جو رزق اللہ پاک نے عطا کیا اس کا حساب ہے، اور جو رزق ذکر سے آیا اس کا حساب نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ پاک نے وہ آپ کو تحفہ دیا ہوتا ہے۔ آج جو میں آپ کو ایک وظیفہ بتاؤں گی وہ آپ ضرور کیے گا، وظیفہ کرنے پر اللہ تعالیٰ رزق کی بارش کرتے ہیں۔ عمل اس طرح کرنا ہے آپ نے، 7 دانے جو چاول یا گندم، جو چاول یا گندم، ان میں سے کسی ایک کے بھی 7 دانے لے لیں اور دانے پر باری باری 70 مرتبہ یا رزاقو کا ورد کرنا ہے۔ پھر ان دانوں کو محفوظ کر کے الماری میں یا کسی محفوظ مقام پر رکھ دیں اور کوشش کریں کہ سبز رنگ کے کپڑے کے اندر ہوں، ریشم کا سبز کپڑا لیں اس کے اندر رکھیں۔ یہ عمل آپ عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن شب برات کی رات، یعنی شب برات کی رات وہ رات ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو پورے اگلے سال کا رزق یعنی حساب و کتاب مرتب کرنے کی ہدایت دیتے ہیں، جس میں رزق، زندگی اور موت وغیرہ شامل ہیں۔ آپ شب برات کی رات یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ رحمت رب کی پورا سال رزق کی بارش ہوگی اور آپ پورا سال خوشی سے گزاریں گے، تنگی سے بچے رہیں گے۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے، کر کے دیکھیے گا، اپنی اس بہن کو یاد رکھیے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔